ਅਲਾ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਮਜ਼ਾਰ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਵੀ ਅਤਾ ਦੀਏ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਿੰਨ ਰੱਬ ਕੋ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ
نبی مبلغ مقام حکیم پاکستان عالم نقطہ دان سرمایہ اہل سنت پاکستان مسجد کے امام احمد رضا فقیہ طریقہ کے سلطان العارفین حضرت علامہ محمد عمر فیض سروری قادری صاحب آپ تشریف لائے تمامی بزم وسیع سلطانیہ کے اراکین کی طرف سے اور بالخصوص وارث علوم حضور سلطان العارفین قاسم فیضان حضرت سخی سلطان محمود شیخ طریقہ آفتاب قادریہ رونق بزم عاشقاں زینت القرا شمس العلماء حضرت صاحبزادہ پیر محمد ندیم سلطان صاحب سروری قادری بانی و سرپرست علامہ سبحان اللہ
زندگی بن جائے گی بس تیرے دل کا آسرا چاہیے کملی والے نگاہ کرتے ہو نہ دبا چاہیے شفا چاہیے ممتاز کافی بڑا بڑا کام کیا سرباہ ملت
السلام شیخ طریقت مبلغ اسلام حضرت علامہ صاحبزادہ پیر محمد ندیم سلطان صاحب قادری سربری دامت برکاتہ ولایۃ دیگر معزز مشائخ علماء کرام محترم حاضرین و صالحین اللہ رب العزت کا آپ کا شکر ہے جس نے اپنی توفیق خاص سے آپ کو اور مجھے آج کی اس دن بعد مجلس میں حاضری کا شرف عطا کیا اور اپنا اور اپنے پاک بندوں کا ذکر پاک سننے اور سنانے کی توفیق عطا کروائی. یہ بات میرے لیے انتہائی احساس کا باعث ہے کہ میں اس عظیم روحانی مرکز پر آپ آزاد سے خطاب کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. میں اپنے برادر عظیم کے نام قیصر سلطان صاحب کے لیے دعا گو کہ جن کے تبسل سے حضرت کا حکم پہنچائے اور میں آج کی اس بات کی زبانی اس تک پہنچائے. خوش بخت اور خوش راستے پہ چلنے والے دنوں میں سفر پر کسی نے کہا نہ کہ عشق کی ایک جست نے طے کر دیا قصہ تمام. اس زمان اس زمین و آسمان کو بھی کہاں سمجھا تھا. تو میں نے اس مقصد پر گفتگو کے لیے قرآن حکیم کے جو الفاظ تلاوت کیے ان کے حوالے سے گفتگو کو آگے بڑھاتا. اللہ رب العزت نے فرمایا الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. لوگ جو ہم تک پہنچنے کے لیے مجاہدہ کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, جدوجہد کرتے ہیں, تو ہم ضرور پہ ضرور انہیں اپنے راستوں کی ہدایت عطا کر دیتے ہیں. بلسین جاہدو فینا جو مجاہدہ کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, لنہدینہم ضرور بالضرور ہم ہدایت دیتے ہیں سبل لنا اپنے راستوں کی. سبل یہ سبیل کی جمع ہے, اس کا معنی ہے راستے. اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ جو خلوص کے ساتھ محنت کرتے ہوئے ہماری طرف چل پڑتے ہیں تو ہم سارے راستے انہیں دکھا دیتے ہیں کہ جو ہم تک آتے ہیں, سارے راستے دکھا دیتے ہیں جو ہم تک آتے ہیں. اور اس کو اگر تصوف کی زبان میں کہوں تو یہ بھی بغداد کا راستہ بھی دکھا دیتے ہیں جو ہم تک آتا ہے, بس کی سلطان الرجین کا راستہ بھی دکھا دیتے ہیں جو ہم تک آتا ہے, چوہدری شریف کا راستہ بھی دکھا دیتے ہیں جو ہم تک آتا ہے. یہ سارے راستے ہم تک آتے ہیں, شرط یہ ہے کہ کوئی چل پڑے خلوص کے ساتھ, عزم کے ساتھ اور صداقت کے ساتھ. ہم اپنے راستے اس میں کھولتے چلے جاتے ہیں. ہر انسان دو چیزوں سے بنا ہے, تفصیل میں جائیں تو پھر اور کہیں نہیں جاتے, اور میں موچی موچی بتا رہا ہوں. ایک ہے جسم اور ایک ہے روح. ایک ہماری فزیکل باڈی ہے, اسٹرکچر ہے, ڈھانچہ, اس کے اندر ایک ہے روح. یہ جسم کس سے بنا؟ مٹی سے. تو تفصیل یہ ہے کہ آگ, پانی, ہوا اور مٹی سے بنا, چار چیزیں ہر بار کرتا. لیکن چونکہ اس میں مٹی غالب رہی اور ہم آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں اور آدم علیہ السلام کی ابتدا مٹی سے ہے, اس لیے پھر یہ بول دیتے ہیں کہ انسان مٹی سے بنا. تو ہمارا جو جسم ہے یہ مٹی سے بنا. اور روح کہاں سے آئی؟ اوپر سے. یہ سلونت
اسے میت کہتے ہیں، یہ روح نکل جائے تو پھر اسے میت کہتے ہیں، پھر انسان نہیں کہتے، اور تنہا روح کو بھی انسان نہیں کہتے، اسے روح کہتے ہیں. اس جسم میں روح ہو اسے انسان نہیں کہتے. اب جسم بنا مٹی سے، تو مٹی اللہ نے کہاں سے دی؟
کوئی دھرم میں آپ کے راستے اس پہ نہ کھولتا چلا جاتا ہوں کھولتا چلا جاتا ہوں کیونکہ ہم تو مائل بکران ہے کوئی سائل نہیں ہے ہماری طرف کوئی آیا تو صحیح ہماری جانتے تو خود بڑھ کے بات کرتے ہیں اللہ حضور ڈاکہ نے میری جیت پہ ایک بندے نے 70 بار کبیرہ گناہ کیا اور ہر بار اللہ کا کلام سار کر کے قسم کھائی کہ مولا ایک بار معاف کر دے پھر نہیں کروں گا گھر آتا تو قسم کھا لے گا توبہ کر دے بازار کے ساتھ اپنے گناہ کبیرہ کر دے 70 بار قسم کھائی اور 70 بار کی قسم توڑ دی یعنی 70 بار توبہ کی اور 70 بار ہی توبہ توڑ دی اور توبہ کے ساتھ کے ساتھ ایسا تو کلام سار کر کے قسم کھا ایک بار معاف کر دے نہیں کروں جام میں توبہ نہیں کر توبہ کی نہیں جام شکر سامنے دیر ہے جو چند پہ ہم ہوتے بدی کا ماحول نظر آتا توبہ توڑ دیتا اچھائی کا ماحول نظر آتا گناہ چھوڑ دیتا توبہ کر لیتا 70 بار اس نے توبہ توڑی رات صاحب لکھتے ہیں اپنے گھر کے کونے میں گھبرا کے بیٹھا ہوا تھا اور اپنے دل میں سوچ رہا تھا کہ جھوٹکی کی کوئی حد ہوتی ہے جھوٹکی بھی کوئی حد میں نے اپنے رب کے ساتھ جتنے جھوٹ بول دیا اب 70 بار میں نے توبہ کر کے توڑی ہے اب اگر میں نے توبہ کی نہ تو معاف نہیں کرے گا وہ خود سوچ رہا تھا کہ 70 بار جھوٹ بولا اپنے رب کے ساتھ اب توبہ کی تو توبہ قبول نہیں کرے گا دادا صاحب نے اسی وقت رب کیا اپنے دوں اسے اگلی کرسی سے تیری ترقی کروں گا مجھے پھر بوجھتا ہوں وہ کیا فرمایا نفس سے امارا سے اٹھا کر بلند کر جاؤ یہ نفس ملحمت کرتا ہے
یہ وہی مقام بتا رہا ہوں
مردیا پر تھا تو یہ آپ کی تقدیر کے تابع تھا، مردیا پر تقدیر اس کے ہاتھ میں دے دی گئی۔ کیسے؟ سلطان العارفین بیٹھے تھے، دیہاتی عورت آئی کہ لگی بابا اولاد نہیں تعلیم چاہیے، دعا کر کے اللہ کرم فرما کہ تعویذ چاہیے، کاغذ پڑا تھا آپ نے نا لکھ دیا لبیٹ کے لیے، فرما جاؤ لے جاؤ اللہ کرم کرے۔ مریض دیہاتی عورت تھی، سامنے اس نے تعویذ کھول دیا، اس نے کہہ لگی فقیرا اتنی بھی ان پڑھ نہیں ہے، یہ تو میری لکیر ہے ڈالنے کے لیے کہہ دی، اور یہ تو میری لکیر ہے۔ سلطان العارفین جلال میں آگے فرمایا میری دھی دروازے پہ دستک ہوئی، میں نے اٹھ کے کہا کون، آواز آئی،
بنا علی المرتضیٰ فرما محمد باہو دروازہ کھولو میں علی ہوں جوتے نہیں میں نے لوٹ کے گیا میرے مولا تشریف لائے دروازہ کھولا حضور کیسے آئے قدموں پہ گیا فرما باہو خود نہیں آیا مصطفیٰ نے بلایا سلطان العارفین فرماتے ہیں رب کی عزت کی قسم میں 20-25 سال تک پہلے مرشد کامل کی تلاش میں تھا 25 سال تک اب 25 سال تک طالب صادق کی تلاش میں رہا کہ جو باہو کی زکات سنبھال سکے کوئی نہیں ملا میں جب یہ پڑھا نا میں حیران ہوا کہ جس کی زکات سنبھالنے والا کوئی نہیں تھا اس کا اصل نظام کتنا ہوگا باہو کا اصل نشان پہنچ جانے 25 سال تک جس کی زکات تک کوئی اہل نہیں نکلا ہمارے لگے دیکھتا رہا کوئی طالب ثابت آئے یہ زکات سے کوئی نہیں ملا پھر آپ فرماتے ہیں کہ میں نے مجبور ہو کر وہ ساری جو حدیث اپنی کتابوں میں بھرنی شروع کر دی آپ کی 150 کتاب ہے تصوف پر بات نہیں میں امام نے پہچان دیے اس کے سامنے سے کوئی بدبخت گزرے ایک نظر ڈال کے اسے خوشبخت کر دیتا جہنمی گزرے چاہے تو ایک نظر کی بھیڑ دے کر جنتی کر دے شکی گزرے تو سعید کر دے ایک ولی کی طاقت ہے نگاہوں میں آقا کیا یہ باندھ حق ہے پر من لگے میری نظر میں وہ ناقص بنی ہے کہ جس کے سامنے سے ایک بندہ گزرے ایک نظر ڈال کر اس کا مقدر بدل دیتا پر من لگے میری نظر میں وہ ناقص ہے مرید آرام حضرت ایک نظر ڈال کے اپنے کا مقدر بدل رہا ہے جہنمی کو جنت ہی کر رہا شکی کو صحیح کر رہا اگر یہ نام کس ہے تو آپ کی نظر میں کامل کون ہے گزارش کر رہا ہوں اور صدا جناب
سید طاہر آبا شاہ صاحب فرمزی سے تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت انداز سے بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہدیہ نعت پیش کریں. نعرہ تکبیر میں سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر. کیا وہ ڈوبے جو
اگر ماں نے کہا شکر کر تو
و سادات عالمی شہرت یافتہ سرحان جناب الحاج سید محمد فصیح الدین سہروردی شاہ صاحب کراچی سے ہماری اس مبارک تقریب میں تشریف فرما ہوئے ہیں. میں جگرے گوشہ حضور سلطان العارفین حضرت صفی سلطان باہو آفتاب قدریت شیخ طریقت وارث علوم حضور سلطان العارفین رونق بزم عاشقاں زینت الفقراء حضرت صاحب زادہ پیر محمد ندیم سلطان صاحب سرکاری قادری بانی و سرپرست اعلیٰ بزم غوثیہ سلطانیہ پاکستان آپ کی جانب سے حضرت کرما شاہ جی کو دل کی عطا کی رنگوں سے خوش آمدید کہوں گا. حضرت گرامی کر ان شاء اللہ ایک اندازہ کے بعد حضور کرما شاہ جی آپ کے سامنے خوبصورت انداز میں بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں ہتھیار پیش کر رہے پڑھے کریں گے. جناب شاہ صاحب پی نصیر الدین نصیر علیہ رحمہ کا کلام سنا رہے تھے. آپ فرماتے ہیں کہ کیوں عقیدت سے نہ میرا دل پکارے یا علی بابا سے بلند کہہ دو سبحان اللہ اور پیار سے بلند کہہ دو سبحان اللہ. شریف فرماتے ہیں کہ کیوں عقیدت سے نہ میرا دل پکارے یا علی جس کے ہے مولا محمد اس کے ہے مولا علی اور جس گھڑی اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی ذرہ ذرہ با ادب ہو کر پکارا یا علی اور اس کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیب جس کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیب وہ حدیث مصطفیٰ کی روح سے ہے مولا علی. میں اپنی محبتوں کے اندر بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہتھیار پیش کرنے کے لیے گزارش کروں گا عزیزم جنجو ابرادان سے تشریف لائیں اور قریب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے اندر ہتھیار پیش کرنے نعرہ تکبیر بابا سے بلند نعرہ تکبیر دونوں ہاتھوں کو بلند کرنا نوجوان کے نعرے سارے Thank you.
Oh,
سے کہا خدا ہے جس کا مکان
مجھے عشق ہے
رحمتوں کو برکتوں کو سمیٹنے کا موقع اپنے آپ کو دیں اور رحمتیں برکتیں سمیٹیں تمام ہی عوام سے گزارش ہے کہ وہ مسجد کے اندر تشریف لائیں جناب محمد توصیف تلاوت کلام مدینہ سے محفل پاک آغاز فرما رہے تھے ذکر خدا کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے سلسلہ نعت شروع کرتے ہوئے میں گزارش کروں گا حافظ عبد القدیر صاحب سے کہ وہ آئیں اور کریمہ کا صلوات و سلام کی بارگاہ کے اندر ہدیہ نعت پیش کریں جتنے اباؤ تشریف فرما ہیں نعرے کا جواب دیں تاکہ جو باہر ہیں وہ بھی آپ کے نعرے کو سن کر تشریف لائیں نعرے تکبیر آواز بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ سلطانیہ سرزادہ پیر محمد ندیم سلطان صاحب قادری سرپرست اعظم بزم غوثیہ سلطانیہ پاکستان سنا خان مصطفیٰ Thank you.
دوسرے کے حقائق کو پہچان پانے بن جائے گا کہ کرام کی محبتوں کو عام کرنے والے بنے اور آج ضرورت اس وقت کی تھی آج اس کو ایک راستے پر چلنا ہوگا میں آپ کو یہ دعویٰ دوں گا کہ آئیں اور اپنے مشعل کریم کے حکم کے مطابق اپنے مشعل کریم کے اس عظیم قافلے کے اندر اپنے آپ کو شامل کریں اپنے مشعل کریم کے غلاموں کے اندر اپنے آپ کو شامل کریں اور سپاہیوں کے اندر اپنے آپ کو شامل کر کے سپاہی بنے اور ہر جانب اسی محبت کو عام کرنے والے بن جائیں کہ چھوڑ دو ہم بھی برنگے جھنڈے تھام لو ملت والا ہم سب پر راضی ہو جائیں کالی کمرے والے دوستو آج ہمیں بزم غوثیہ سلطانیہ کے رکن بنے بزم غوثیہ سلطانیہ کے سپاہی بنے اس کے لیے اپنی جان کو قربان کریں اپنی مال کو قربان کریں اپنی اولاد کو قربان کریں وہ کیسے ہوگا جہاں بزم غوثیہ سلطانیہ کا آپ کی جان کی ضرورت ہو آپ جان قربان کرنے والے بن جائیں اور آپ کو رسول اللہ علیہ السلام کی دین کی تعلیم کو عام کرنے کے لیے وقف کر دے اور رسول اللہ علیہ السلام کے غلاموں کے اندر اسے شامل کریں اپنی اولادوں کو قربان کریں اپنا جان تن دھن سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار رہے میں آپ کو دعوت دوں گا الحمدللہ آپ کے لیے باقاعدہ ایک جو آپ رکنیت اختیار کریں گے آپ کے لیے دعوت ہے باہر آپ کے لیے کیمپ لگا ہوا ہے وہاں جن آدمی نے اپنا نام لکھوا دیا ہے رکنیت اختیار کر لی ہے وہ اب وہاں ٹھیک ہے اور جنہوں نے نہیں ابھی تک کرائی وہ اپنے اپنے وقت پر جا کر وہاں حضرت علامہ قاری الفردوس سلطانی صاحب وہاں تشریف فرما ہے آپ کے احباب کی دوسرے احباب وہاں تشریف فرما ہے وہاں جائیں اور اپنا نام بزم غوثیہ سلطانیہ کے اندر شامل کرائیں حضور قبلہ پیر صاحب Yeah.
مسئلہ عزت کا بن گیا ہے تو یہ میری بھی عزت کا مسئلہ ہے اور اب
آپ کی عزت کا بھی مسئلہ ہے، جیتنے جیتتا کون ہے؟ حضور پہلی بار پہ آ رہا ہوں اور پھر اس مقام تک پہنچتا ہوں۔ مظفر وارسی نے کہا تھا کہ بخت سیاہ جب درے آلی پہ رکھ دیا، سورج انہوں نے دست سوادی پہ رکھ دیا، بخت سیاہ جب درے آلی پہ رکھ دیا، سورج انہوں نے دست سوادی پہ رکھ دیا، اور آپ کا مانگے تھے میں نے آپ سے رحمت کے چند پھول، سارا چمن دعاؤں کی ڈالی پہ رکھ دیا، اور مجھ کو بٹھایا جانب ساحل کی ناؤ پر، اور بارے گناہ پر ڈوبنے والی پہ رکھ دیا۔ ہن بھی جاگ بجو آخری شیر، اور بارے گناہ ڈوبنے والی پہ رکھ دیا، اور آنکھیں بکھیر آیا ہوں روزے کی ہر طرف، آنکھیں بکھیر آیا ہوں روزے کے ہر طرف، آنکھیں بکھیر آیا ہے روزے کے ہر طرف، لیکن خیال روزے کی جالی پہ رکھ دیا، لیکن خیال روزے کی جالی پہ رکھ دیا، آنکھیں بکھیر آیا ہے روزے کے ہر طرف، لیکن خیال روزے کی جالی پہ رکھ دیا۔ ارے سکوت ہر کو اس نے بیان دیتا ہے، سکوت ہر کو اس نے بیان دیتا ہے، وہ دشت فکر پہ اب بھی اذان دیتا ہے۔ محبت نال پڑھو ضرور پاک سرکار۔